ساتھ ہمیشگی کو لے لیا ہے. جب بھی زمان آتا ہے, مہینہ آتا ہے, موسم آتا ہے, رحمتیں برکتیں اس کے ساتھ آتی ہے. اسی وجہ سے اس شاخ حبیب پاک علیہ السلام کے ذکر کی مجلس سے سجا کر ان رحمتوں برکتوں سے اپنے دامن مراد کو بھر لیا کرتے ہیں, یقیناً برکتیں ملتی ہیں. تو اطاعت کا یہ انداز دیکھو, اتباع کی شان دیکھو. اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک اپنے صحابی کو دیکھا, سونے کی انگوٹھی ان کے ہاتھ میں تھی. انہیں مسئلے کا علم نہیں تھا کہ مردوں کے لیے سونا حرام. یہ بھی یاد رکھیے, سونا مردوں کے لیے حرام ہے. قرآن میں کہیں لکھا ہوا نہیں ہے کہ مردوں کو سونا نہیں پہننا چاہیے, منع ہے کہہ کر قرآن میں نہیں ہے. رسول پاک علیہ السلام اپنے اختیار سے اس کو مردوں پر حرام کر دیے. سونا مردوں کو نہیں پہننا ہے کہہ کر کہنے والوں, مسئلہ بتاتے ہوئے مصطفیٰ کے اختیار کو بھی بتلاؤ. حبیب کا اختیار ہے, پاور ہے کہ حرام قرار دے دیا, اور اللہ نے اختیار دیا, میرے محبوب جس کو چاہو حلال کر دو, جس کو چاہو حرام کر دو. قانون کا بھی تم کو اختیار ہے, قانون بتانے کا بھی اختیار ہے, قانون بنانے کا بھی اختیار ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ مجبور نہیں ہیں. حبیب ہم اختیار کے ساتھ آپ کو بھیجے ہیں, تو حبیب اپنے اختیار سے. ریشم ایک ہاتھ شریف میں ہے, سونا ایک ہاتھ شریف میں ہے. آقا نے فرمایا, ہادانی حرامانی, ہادانی حرامانی علی ذکور امتی وحل لاناثہم. آقا فرمانے لگے, یہ ریشم ہے, یہ سونا ہے, میری امت کے مردوں پر حرام کرتا ہوں, عورتوں کے لیے جائز قرار دیتا ہوں. آقا نے فرمایا تو عورتوں کے لیے جائز ہو گیا, مردوں کے لیے حرام ہو گیا. تو یہ حلال و حرام کا بھی اللہ پاک نے اپنے حبیب کو اختیار دیا ہے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ. اے حبیب, آپ کی یہ شان ہے کہ پیارے آپ پاکیزہ چیزوں کو حلال کر دیتے ہیں اور گندی چیزوں کو ان پر حرام کر دیتے ہیں. تو حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے حرام قرار دیا, ان کو مسئلہ معلوم نہیں تھا, سونے کی انگوٹھی پہن کر آئے. اللہ کے حبیب پاک علیہ السلام ناپسند فرما کر انگوٹھی ان کے ہاتھ سے, انگوٹھی ہاتھ سے ان کی انگلی سے نکال کر پھینک دیے. اس کے بعد کیا ہوا, مجلس برخاست ہونے کے بعد ان سے کسی ساتھی نے کہا, خود خاتمہ کا انتفع بھی, بھائی اپنی انگوٹھی لے لو, کوئی بھی فائدہ اس سے اٹھا لو. سرکار کا منشا جو نکال کر پھینکے ہیں یہی ہے کہ نہیں پہننا چاہیے, لیکن چھوڑ کر جانا بھی تو مطلب نہیں ہے نا اس کا. سونے کی انگوٹھی ہے, قیمتی ہے, لے جا کر اپنی بیوی کو دے دو, بہن کو پہناؤ, امی جان کو دے دو, منع تو نہیں ہے. یا بیچ کر پیسے حاصل کر کے کوئی جائز کام میں لگاؤ, یہ بھی منع نہیں ہے, لے لو تو صحیح. تو انہوں نے کیا جواب دیا, تم سونے کو اور اس کی قیمت کو دیکھ رہے ہو, میں مصطفیٰ کے جلال کو دیکھ رہا ہوں. حبیب پھینک دیے تو میں کیسے ہاتھ لگا سکتا ہوں. ارے قیمتی ہے کیا, بازار میں اس کا کیا وقار ہے, اس کا کیا ویلو ہے, یہ نہیں دیکھتا ہوں. نگاہ مصطفیٰ میں قدر رہی ہے, میرے دل میں بھی کوئی قدر نہیں ہے. کہا, واللہ لا آخذہ ابدا وقد طرحہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قسم خدا کی کبھی میں اس کو ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا. سرکار پھینک دیے ہیں, میری کیا مجال کہ میں اس کو اٹھا سکوں, میری کیا مجال کہ میں اس کو لے سکوں. اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے اطاعت اور اتباع بھی اس انداز سے کی ہے کہ منشأ مصطفیٰ پر بھی عمل کیا ہے, فرمان مصطفیٰ پر بھی عمل کیا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو اس مبارک جلسے کے انعقاد کی غرض بھی یہی ہے کہ آقا کی محبتیں ہمارے دلوں کے اندر جاگزی ہو, اور آقا کی پیاری پیاری اداؤں پر عمل کرنے کا جذبہ بھی ہمارے اندر پیدا ہو جائے. ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ جیسا آقا کی میلاد پاک کے ذکر کا ہم اہتمام کرتے ہیں, ہم نمازوں سے اللہ کے گھروں کو آباد کرنے والے بھی بنیں, معاملات کو اپنے پاکیزہ بنائیں, اخلاق کو اپنے ستھرا بنائیں, اور اللہ کے محبوب پاک علیہ السلام کے سچے امتی بن کر دنیا کے سامنے یوں پیش ہو کہ دیکھنے والا دیکھ کر کہے کہ یقیناً یہ غلام مصطفیٰ آ رہا ہے, کردار مصطفیٰ کے جلوے ہمارے کردار میں نظر آئے. اور آج ہمارا حال کچھ ایسا ہی ہے جیسا شاعر مشرق نے کہا ہے, کس قدر تم پہ گرا صبح کی بیداری ہے, ہم سے کب پیار ہے, ہاں نیند تمہیں پیاری ہے, طبعِ آزاد پہ قید رمضان بھاری ہے, تم ہی کہہ دو یہی آئین وفاداری ہے. قوم مذہب سے ہے, مذہب جو نہیں کچھ بھی نہیں, جذب باہم جو نہیں محفل انجم بھی نہیں, شور ہے ہو گئے دنیا سے مسلمان نابود, ہم یہ کہتے ہیں کہ تھے بھی کہیں مسلم موجود, وضع میں تم ہو نصارہ تو تمدن میں ہنود, یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود. آج عزیزان محترم ضرورت اس امر کی ہے کہ اس پاکیزہ عقیدے پر ہم مضبوط رہے, آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ شریعت مقدسہ پر عمل پیرا رہے, اور اسی استقامت کے ساتھ دنیا سے جائے کہ زبان پر کلمہ طیبہ ادا ہو, آنکھوں میں آقا کے عظمتوں والا جلوہ سمائے ہوئے ہو, اس طرح دنیا سے آخرت کا ہم سفر کریں, یہاں بھی کامیاب ہوں گے وہاں بھی بامراد ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی حبیب پاک علیہ السلام کے صدقے تو خیر میں ہماری حاضری کو قبول فرمائے. اس
جلسے کے اہتمام میں جنہوں نے مولا جس طرح سے حصہ لیا ہے مولا سب کو اس کا بے انتہا اجر عطا فرما، شرکائے کی شرکا اور دائیان جلسہ کو اے اللہ ان کے مقاصد میں کامیابی عطا فرما، اے اللہ ہمارے بزرگوں کا سایہ صحت و عافیت کے ساتھ ہمارے سروں پر سلامت با کرامت رکھ، اے اللہ مرتے دم تک مولا اپنا اور اپنے محبوب پاک علیہ السلام کا ذکر کرنے کا ہمیں جذبہ اور شوق عطا فرما، تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے، دل مرتضیٰ سوز صدیق دے، قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے۔